الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنت اور اس کی نعمتیں اس موضوع کے تحت آپ کے سامنے جنت میں موجود اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کا بیان ہوا اسی طرح سے آپ کے سامنے اب یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جنت میں جو لوگ داخل ہوں گے ان کی زندگی کتنی عیش و عشرت والی ہوگی کتنی لذت والی زندگی ہوگی اور آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ جنت میں کس طرح سے ان کا پرجوش استقبال ہوگا اسی طرح سے جنتیوں کے جنت میں اوصاف کیا ہوں گے اس کی تفصیل آپ کے سامنے آئی ناظرین کرام اب ہم آگے چلتے ہیں اور آپ کے سامنے جنتیوں کو جنت میں کیا کھانا پیش کیا جائے گا ان کی خوراک کیا ہوگی ان کی غذا کیا ہوگی کیا کھائیں گے وہ اس کی تھوڑی تفصیل آپ کے سامنے ہم اس ملاقات میں انشاءاللہ تعالی پیش کرتے ہیں تو اہل جنت کا کھانا اس تعلق سے سب سے پہلی بات ہمیں یہ معلوم ہونی چاہیے کہ جنتیوں کو سب سے پہلے جنت میں مچھلی پیش کی جائے گی اور جنتیوں کو سب سے پہلا جو کھانا پیش ہوگا اور سب سے پہلی جو غذا وہ کھائیں گے اور سب سے پہلی چیز ان کو پیش کی جائے گی وہ مچھلی پیش کی جائے گی اور پھر جنتی بیل کا گوشت انہیں کھلایا جائے گا مچھلی کھلانے کے بعد چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت فرمایا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس ایک یہودی آیا اور یہودی نے کچھ سوال کیا اللہ کے نبی علیہ السلام سے کچھ یہودی نے سوالات کیا تو اللہ کے نبی علیہ السلام سے فرمایا کہ کیا ان کو کھلایا جائے گا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے سب سے پہلے مرتبے پر ان کا تحفہ کیا ہوگا انہیں کیا پیش کیا جائے گا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مچھلی کا گوشت انہیں پیش کیا جائے گا اور مچھلی کی کلیجی انہیں پیش کی جائے گی یہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا پھر فرمایا انہیں اس کے بعد کون سا کھانا پیش کیا جائے گا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ینحر لہم ثور الجنہ الذی کان یاکل من اطرافہا جنت میں جو چل کر کے اور بیل کھانا کھایا کرتا تھا اور جو ہے اس میں چرا کرتا تھا اور جنت میں جو پلا ہے بیل اس بیل کو ذبح کیا جائے گا اور اس بیل کا کھانا انہیں پیش کیا جائے گا ناظرین کرام آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جنت کی غذا سے پلنے والا بیل اور جنت میں چرنے والا بیل اس کا گوشت کتنا لذیذ ہوگا اور کس طرح سے ہوگا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں سے جو اس کو کیا جائے گا اسی طریقے سے جنتیوں کو مچھلی کا گوشت پیش کیا جائے گا اور بیل کا گوشت پیش کیا جائے گا پھر من پسند پرندوں کا بھنا ہوا گوشت اور پسندیدہ پھل حسب خواہش بکثرت ان کی خدمت پیش ہوں گے یعنی یہ تو ان کا تحفہ یہ ان کا استقبال ہوگا اور اللہ کی طرف سے ان کے پیش کیا جائے گا اس کے بعد جنت میں جو وہ چاہیں گے جس طرح سے چاہیں گے جو غذا چاہیں گے جو خوراک چاہیں گے وہ انہیں حاصل ہوگا من پسند پرندوں کا بھنا ہوا گوشت پرندوں کے گوشت یہ کتنے لذیذ ہوتے ہیں آدمی پرندوں کا گوشت کھانے کے لیے تڑپتا ہے من پسند اور جس پرندے کا گوشت چاہیں گے اس کا ملے گا اور پسندیدہ پھل جو پھل چاہیں گے جتنا چاہیں گے جس طرح سے چاہیں گے اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کے لیے جنت میں تیار کر رکھے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یطوف علیہم ولدان مخلدون بأکواب و اباریک و کأس من معین لا یصدعون عنہا ولا ینزفون وفاکہۃ مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون وفاکہۃ مما یتخیرون جو میوہ وہ پسند کریں گے جو پھل وہ چاہیں گے جو بھی چاہیں گے پھل وہ ان کے لیے حاضر ہو جائے گا ولحم طیر مما یشتہون اور جس پرندے گوشت چاہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے لیے حاضر ہوگا سورہ واقعہ میں آیت نمبر 21 اور 20 میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے اسی طریقے سے ہم نے اس سے پہلے جنت کے اس میں پڑھا ہے اور اس آیت کریمہ کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا ہے ہم نے کہ وفاکہۃ کثیرۃ لا مقطوعۃ ولا ممنوعۃ
جب ہم جنت کے اوصاف ذکر کرا رہے تھے تو وہاں پر یہ بات آئی تھی کہ جنت کے جو پھل ہیں اور جنت کا جو کھانا ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوگا. تو اللہ نے فرمایا فاکہتن کثیرتن, بہت زیادہ پھل, بہت زیادہ میوے, جس طرح سے جنتی چاہیں گے, جتنا چاہیں گے وہ ان کے لیے حاضر ہوگا. لا مقطوعت ولا ممنوع, وہ جو کبھی ختم نہیں ہوں گے اور نہ انہیں اس سے روکا جائے گا. کسی پھل سے نہیں, یہ مت کھاؤ وہ مت کھاؤ, کچھ بھی نہیں, کوئی بیماری نہیں, کچھ جو چاہیں گے وہ کھائیں گے تو ان کو من پسندیدہ پھل ملے گا. اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا فیہا ما تشتہیہ الانفس وتلذ العیون انتم فیہا لکم فیہا فاکہۃ کثیرۃ منہا تاکلون. اللہ نے فرمایا جنت میں جو تمہارا دل چاہے گا, جس سے تم کو لذت حاصل ہو, جو تم کو لذیذ لگے وہ ملے گا اور بہت زیادہ پھل ملے گا اور اس میں سے تم کھاؤ گے. سورہ زخرف میں آیت نمبر 71 اور 72 اور 73 میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہے. تو جنتیوں کے کھانے کے بارے میں آپ کے سامنے یہ بات آئی کہ جنتیوں کو جس طرح سے جو کھانا چاہیں گے, جتنی مقدار میں چاہیں گے وہ ساری چیزیں اس کو ملی. اور جنت کا جب تذکرہ ہم کر رہے تھے اس وقت ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی ناظرین کرام کہ یہی نہیں, اس کے لیے کہیں جانا بھی نہیں پڑے گا. جو چیز آپ کے دل میں آئی کہ وہ چیز آپ کو ملنی چاہیے, آپ کے دل میں آئی بات کی فوراً وہ حاضر ہو گئی. اور جہاں سے جو چیز آئی, جہاں سے جو چیز آپ نے لیا, فوراً وہاں پر وہ دوسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرما دیں گے. تو جنت میں جس طریقے سے کھانا چاہیں گے, جو پھل چاہیں گے, جو میوہ جات چاہیں گے, جو گوشت چاہیں گے, ہر طرح سے ان کو حاضر ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں ہر جنتی کو خوب زیادہ کھانے کی طاقت بھی دے دیں گے. بیچارے دنیا میں آدمی رہتا ہے, اپنی خواہش کے اعتبار سے نہیں کھا پاتا ہے, بہت سی چیزیں اس کو پسند ہیں لیکن پیسے نہیں ہیں, بہت سی چیزیں پسند ہیں پیسہ بھی ہے لیکن بیماری کا مسئلہ ہے, بہت سارے ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ آدمی چاہتے ہوئے بھی نہیں کھا پاتا ہے, لیکن وہاں نہ بیماری ہوگی نہ کچھ ہوگی اور خوب اللہ تعالیٰ انہیں طاقت بھی دے دیں گے کہ وہاں خوب زیادہ وہ کھائیں. چنانچہ حدیثوں میں تو یہاں تک آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک ایک جنتی کو اللہ تبارک و تعالیٰ 100 آدمی کی طاقت دے دیں گے کہ وہ آدمی 100 آدمی کے برابر جتنا چاہے کھانا کھا سکتا ہے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اہل جنت میں سے ہر شخص کھانے پینے اور شہوت و جمع میں 100 آدمیوں کے برابر طاقت دیا جائے گا. یعنی جنتی میں سے ہر جنتی کو اللہ تعالیٰ کھانے میں, پینے میں اور اپنی بیویوں سے اور حور عین سے جمع کرنے میں, ہم بستری کرنے میں 100 آدمی کی طاقت دے دے گا. ایک آدمی 100 آدمی کے برابر کھائے گا, ایک آدمی 100 آدمی کے برابر پیے گا, ایک آدمی 100 آدمی کے برابر ہم بستری کرے گا, جب چاہے کھائے, جب چاہے پیے, جب چاہے ہم بستری کرے. صحیح الجامع صغیر میں 1623 نمبر پر شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو اہل جنت کو خوب زیادہ طاقت بھی اللہ تعالیٰ دے دے گا کہ وہ خوب زیادہ کھانا کھا سکیں اور لذت حاصل کر سکیں, مزہ کر سکیں اور عیش و عشرت کی زندگی گزار سکیں. اسی طریقے سے اہل جنت کو جو کھانا پیش کیا جائے گا یہ سونے چاندی اور سفید چمکدار شیشے کے برتنوں میں کھانا پیش کیا جائے گا. سونے کا برتن یا چاندی کا برتن یہاں دنیا میں اس میں کھانا پینا حرام ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیثوں میں بیان فرمایا ہے کہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں مت کھاؤ. سونے کا زیور عورتیں پہن سکتی ہیں, چاندی کا زیور عورتیں پہن سکتی ہیں, مرد چاندی کی انگوٹھی پہن سکتا ہے, لیکن سونے کے برتنوں میں یا چاندی کے برتنوں میں کھانا پینا اور ان کا استعمال کرنا یہ حرام ہے. باقاعدہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر یہاں کوئی استعمال کرے گا تو جنت سے محروم ہو جائے گا, لیکن وہاں یہ حال ہوگا کہ ہر کھانا سونے کے برتن پیش کیا جائے گا, ہر کھانا چاندی کے برتن پیش کیا جائے گا اور ایسے چمکدار شیشے کے برتنوں پیش کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یطاف علیہم بصحاف من ذہب واکواب, ان کے اوپر سونے کے برتنوں کو لے کر کے چکر لگایا جائے گا. چھوٹے چھوٹے بچے جو خادم ہوں گے جنتوں کے, جنتیوں کے خدمت کرنے والے ہوں گے, سونے کے برتنوں کو اور پلیٹ اور برتن اور گلاس لے کر کے گھومتے رہیں گے. سورہ زخرف آیت نمبر 71 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. تو سونے اور چاندی کے برتنوں میں اور چمکدار شیشوں برتنوں میں انہیں کھانا پیش کیا جائے گا. اسی طریقے سے اہل جنت کی خوراک کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ہماری جو موجودہ زمین ہے یہ اہل جنت کی روٹی ہوگی. جس زمین پر ہم رہ رہے ہیں اس زمین کو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن
اتنی لذیذ روٹی بنائے گا اور جنتی اس کو کھائیں گے. چنانچہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کے دن زمین ایک روٹی ہو جائے گی, قیامت کے دن زمین روٹی کی شکل میں ہوگی, اللہ تعالیٰ اسے اپنے ہاتھ سے اس طرح الٹ پلٹ فرمائیں گے جس طرح تم میں سے کوئی شخص سفر میں اپنی روٹی کو ہاتھوں میں الٹ پلٹ کرتا ہے, وہ روٹی اہل جنت کی میزبانی ہوگی. تو ناظرین کرام, آپ نے دیکھا کہ جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو اپنی قدرت سے, اپنے فضل سے روٹی کی شکل دے دے گا اور اپنے ہاتھ سے اس کو الٹ پلٹ کر کے روٹی بنائے گا اور جنتی اسے کھائیں گے. تو یہ جنتیوں کی خوراک ہے ناظرین کرام, جو ہم نے دیکھا کہ وہ جس طریقے سے چاہیں گے کھائیں گے, جتنا چاہیں گے اتنا کھائیں گے, کھانا کم نہیں ہوگا, کسی کھانے سے منع نہیں کیا جائے گا. جنت میں انہیں پیشاب اور پیخانے کی ضرورت نہیں محسوس ہوگی, وہ ڈکار لیں گے مشک عنبر کی خوشبو کی طرح سے اور اس سے ان کا کھانا ہضم ہو جائے گا. اور انہیں جو کھانے پیش کیے جائیں گے وہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں اور شیشے کے چمکدار برتنوں میں پیش کیے جائیں گے, اور اس طریقے سے وہ عیش و عشرت کی زندگی وہاں پر گزار رہے ہوں گے. اسی طریقے سے اب جنت میں کھانے کے بعد آئیے, جنت میں مشروب کیا ہوگا, جنت میں پینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جنتیوں کو کیا عطا فرمائیں گے. ظاہر سی بات ہے, آدمی کھانا کھاتا ہے تو کھانے کے ساتھ ساتھ ایک لازمی چیز جو انسان کے ساتھ لگی ہوئی, پینا, مشروب, پینے کی خواہش انسان کو ہوتی ہے. اب وہ شربت پیے, پانی پیے, دودھ پیے اور دوسری چیزیں پیے, تو پینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جنتیوں کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے. ظاہر سی بات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری چیزیں تیار کر رکھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمایا ہے یہ تو بہت چھوٹی سی ہے اور معمولی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اسے ایک جھلک پیش کر دیا ہے, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چیزیں تیار کی ہیں وہ تو بہت عظیم ہیں, ایسی ایسی چیزیں ہیں جو ہم سوچ نہیں سکتے ہیں. ناظرین کرام, جنت کی جو چیزیں بیان کی جا رہی ہیں اس کی ایک جھلک پیش کی جا رہی ہے, جو قرآن نے پیش کیا ہے, حدیث نے پیش کیا ہے, کہ ہمارے اندر شوق پیدا ہو, رغبت پیدا ہو. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جتنی چیزیں بیان کی گئی ہیں بس یہی چیزیں جنت میں پائی جائیں گی, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں پائی جائے گی. تو جنت میں مشروب کیا پیش کیا جائے گا اور پینے کے لیے کیا چیزیں پیش کی جائیں گی, آئیے اس کے بارے میں ہم تھوڑا دیکھتے ہیں. چنانچہ جنت کے مشروب کے تعلق سے, جنت کا سب سے اعلیٰ ترین مشروب یہ تسنیم ہے. تسنیم یہ ایک چشمہ ہے جس میں سے جام کو پینے کے لیے دیا جائے گا اور سیراب کیا جائے گا, اور یہ سب سے اعلیٰ ترین جو ہے مشروب ہے. چنانچہ یہ اللہ کے خاص اور مقرب بندوں کے لیے کی خدمت میں پیش کیا جائے گا اور ان کے لیے ہی خاص ہوگا. تمام اہل جنت کی خدمت میں رحیق, رحیق کہتے ہیں سر بند, صاف اور شفاف اور خالص شراب پیا جائے گا. شراب یہ آج دنیا میں حرام ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام کیا ہے اور بہت بڑا جرم کہا ہے, بہت بڑا گناہ بتایا ہے, ام الخبائث بتایا ہے, لیکن جنت میں شراب حلال ہوگی اور جنت میں آدمی شراب پیے گا, لیکن یہ شراب الگ ہے, وہ شراب کچھ اور ہوگی, اس کا کچھ اور اثر ہوگا. تو جنت میں جو شراب ملے گی وہ رحیق ہوگی, سر بند ہوگی اور اس کا منہ بند ہوگا, صاف شفاف خالص اوریجنل شراب ہوگی. رحیق پینے کے بعد جنتی منہ میں خوشبو کا ذائقہ محسوس کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان الابرار لفی نعیم, بے شک نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے. علی الارائک ینظرون, تختوں پر بیٹھ کر کے ایک دوسرے کے آمنے سامنے جو ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے اور ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوں گے, وہاں کوئی کام نہیں, کوئی ٹینشن نہیں, کوئی مشغولیت نہیں, کوئی جو ہے کیا نام ہے ان کو کوئی فکر نہیں, بس تخت پر ٹیک لگا کر کے بیٹھیں گے, گھومیں گے, ٹہلیں گے, جہاں چاہیں گے وہاں جائیں گے, ایک دوسرے سے باتیں کریں گے اور یہ کہیں گے, اس کا تذکرہ خاص طور سے کریں گے کہ دنیا میں ہم نے اللہ تعالیٰ کو مانا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو کتنا بڑا مقام دیا, کاش کہ ہم اگر نہیں مانے ہوتے اور ہم نے تھوڑا سا اگر نہ سمجھی کا مظاہرہ کیا ہوتا اور شیطان کے فندے میں آ جاتے تو ہم برباد ہو جاتے. یہ سب ساری چیزیں تذکرہ کریں گے. تو اللہ فرماتے ہیں بے شک نیک لوگ نعیم میں ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے, تخت پر بیٹھے ہوئے ہوں گے. تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم, ان کا چہرہ بالکل خوشی سے کھلا ہوا ہوگا, حشاش بشاش تر و تازہ ہوگا, خوش و خرم ہوں گے, نہایت ہی فریش ہوں گے, بالکل آپ کو جھلک محسوس ہوگی اور ایک دم صاف ظاہر ہوگا کہ چہرہ بالکل حشاش بشاش تر و تازہ ہے. یسقون من رحیق مختوم, سر بند شراب سے ان کو شراب پلایا جائے گا. ختامہ مسک, جس پر جو ہے کہ نام مشک کی مہر لگی ہوگی. وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون, اس کے بارے میں سبقت کرنے والوں کو, کمپٹیشن کرنے والوں کو کمپٹیشن کرنا چاہیے. وہ مزاجہ من تسنیم, اور وہ جو شراب ان کو پلائی جائے گی اس میں تسنیم کی ملاوٹ ہوگی.
تسنیم ملا کر کے جنتیوں کو مہر بند شراب پلائی جائے گی جس پر مشک کی مہر ہوگی اور ختام ہوگا اور اس میں تسنیم کی ملاوٹ ہوگی۔ اے نہیں یشرب بہا المقربون، تسنیم کیا ہے؟ تسنیم یہ ایسا چشمہ ہے جس سے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریبی اور خاص بندے ہی پی سکتے ہیں۔ سورۃ المطففین میں آیت نمبر 22 سے لے کر کے آیت نمبر 28 تک۔ تو ناظرین کرام، ہم یہاں یہ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تو یہ بیان فرمایا کہ تسنیم یہ ایک مشروب ہے، تسنیم یہ ایک چشمہ ہے جس میں سے اللہ کے مقرب بندوں کو اور نیک بندوں کو پلایا جائے گا۔ دوسری بات یہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام کہ جو جنتیوں کو شراب پیش کی جائے گی وہ صاف شفاف مہر بند اور مشک کی مہر لگی ہوئی ہوگی، وہ ایسا نہیں کہ اس میں کھلا ہو اور کچھ گندگی آ گئی ہو، ایسا کچھ نہیں، مہر بند بالکل شراب ہوگی اور اس میں تسنیم کی ملاوٹ ہوگی اور اس طریقے سے ان کو اس میں پلایا جائے گا۔ اسی طریقے سے اہل جنت کو سب سے پہلا مشروب سلسلیب نامی چشمہ سے پلایا جائے گا۔ اہل جنت کو جو مشروب پلایا جائے گا اس میں ایک سلسبیل چشمہ ہے اور یہ جنتیوں کا سب سے پہلا مشروب ہوگا۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، قال فما شرابہم علی، وہ جو یہودی کی بات ہم نے کی پچھلے اس میں کہ ایک یہودی نے سوال کیا، اس میں سے ایک سوال یہ تھا کہ سب سے پہلا کھانا کیا پیش کیا جائے گا، تحفہ کیا پیش کیا جائے گا، پھر اس کے بعد کیا کھانا دیا جائے گا، پھر اس پر پانی کیا دیا جائے گا۔ تو اس نے سوال کیا تھا کہ اس پر کیا پینے کے لیے دیا جائے گا، کیا مشروب دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا، قال من عین فیہا تسمى سلسبیلا، ان کو مشروب جو پیش کیا جائے گا ایسے چشمے سے پیش کیا جائے گا جس کا نام سلسبیل ہوگا۔ امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الحیض میں باب منیع الرجل والمرأة میں اس حدیث کو ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا، کہ اس میں ایسا جام پلایا جائے گا کہ جس میں زنجبیل کی ملاوٹ ہوگی ایسے چشمے سے جس کا نام سلسبیل ہوگا، سورہ دہر میں آیت نمبر 17 اور 18 میں۔ تو ناظرین کرام، اس طریقے سے جنتیوں کو سلسبیل نامی چشمے سے پلایا جائے گا۔ جنت میں سفید چمکدار شراب یہ اہل جنت کی تواضع اور مہمانی کے لیے پیش کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یطاف علیہم بکأس من معین بیضاء لذۃ للشاربین، اور ان کے درمیان لے کر کے گھوما جائے گا جو ہے چشمے کے جام کو جو صاف سفید اور صاف شفاف سفید اور پینے والوں کے لیے نہایت ہی لذت والا ہوگا، سورہ صافات میں آیت نمبر 45 اور 46 میں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سفید چمکدار شراب بھی اہل جنت کی تواضع کے لیے تیار کر رکھی ہے۔ اسی طریقے سے اہل جنت کی خدمت میں ایک شراب شراب طہور پیش کیا جائے گا، شراب طہور کے جام پیش کیے جائیں گے اور شراب طہور سے ان کو سیراب کیا جائے گا، یہ بھی ایک ان کا مشروب ہوگا، یہ بھی ان کا ایک ڈرنک ہوگا جس کو وہ پئیں گے۔ اللہ نے فرمایا، وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، ان کا رب انہیں شراب طہور پلائے گا، شراب طہور، سورہ دہر آیت نمبر 21۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کا رب انہیں شراب طہور پلائے گا، تو شراب طہور کا مشروب بھی جنتیوں کو پلایا جائے گا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں جنتیوں کو ایسی شراب پلائے گا جس میں سونٹ کی ملاوٹ ہوگی، زنجبیل کی ملاوٹ ہوگی جو نہایت ہی لذت والی ہوگی۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا سورہ دہر آیت نمبر 17 میں، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، کہ وہ اس میں ایسے جام پلائے جائیں گے جس میں سونٹ کی ملاوٹ ہوگی، تو سونٹ کی ملاوٹ والی شراب بھی انہیں پلائی جائے گی، سونٹ کی ملاوٹ والا مشروب بھی انہیں پیش کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے کافور کی آمیزش والے شراب بھی پلائے جائیں گی، مختلف ملاوٹ کے شراب جنتیوں کو پیش کیا جائے گا اور ان کا مشروب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا عینا یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا، سورہ دہر آیت نمبر 5 اور 6 میں اللہ فرماتے ہیں کہ نیک لوگ ایسا جام پئیں گے جس میں کافور کی ملاوٹ ہوگی۔ آج دنیا میں انسان مختلف قسم کے ڈرنک دیکھ رہا ہے اور مختلف قسم کے مشروب جوس کی شکل میں اور جو ہے پانی کی شکل میں اور دوسری چیزوں کی شکل میں دنیا میں آدمی دیکھ رہا ہے، اسے لذت محسوس کر رہا ہے، بہت سارے لوگ پینا چاہتے نہیں پی پاتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف قسم کا مشروب اور جس طرح کا مشروب چاہیں گے اللہ تعالیٰ نے جنت میں تیار کر رکھا ہے، جس کی جھلک آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک ابرار لوگ، نیک لوگ ایسے جام سے پئیں گے کہ جس میں کافور کی ملاوٹ ہوگی۔
یہ کافور یہ ایک ایسا چشمہ ہے جس میں سے اللہ کے بندے پیئیں گے اور اس میں سے چھوٹی چھوٹی نہریں نکال کر کے اپنے گھروں میں لے جائیں گے۔ اسی طریقے سے اہل جنت کے لیے پینے کے لیے میٹھے پانی، خوش ذائقہ دودھ، لذیذ شراب اور صاف و شفاف شہد کی نہریں جنت میں موجود ہیں، نہریں موجود ہیں۔ ایسا نہیں کہ بوٹل میں موجود ہے یا جو ہے کہ نا برتن میں رکھا ہوا ہے، نہریں جاری ہیں۔ اہل جنت کے لیے میٹھا پانی، خوش ذائقہ پانی، پانی انسان کی زندگی کے لیے میں بہت اہم چیز ہے، اور انسان اپنے پانی کو بہتر بنانے کے لیے بہت ساری کوششیں کرتا ہے، اس کو فلٹر کرنا، اس کو صاف شفاف کرنا، اس کو دھیان دینا، اور ڈاکٹر جو ہے کیا نام ہے ہر طرح سے مشورہ دیتے ہیں کہ پانی بہت بہتر ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جنتیوں کے لیے نہایت ہی خوش ذائقہ پانی تیار کر رکھا ہے، اس کی نہریں جاری ہوں گے، اس کے سمندر موجود ہوں گے، اور اللہ کے بندے اس میں سے پئیں گے۔ خالص شراب ہوگی، دودھ ہوگی، شہد ہوگی، شہد سے جیسا چاہے پیئے، شراب سے جیسا چاہے پیئے، دودھ سے جیسا چاہے پیئے، اور اسی طریقے سے جو ہے پانی سے جیسا چاہے پیئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ محمد میں آیت نمبر 15 میں، مثل الجنۃ التی اعید المتقون، اس جنت کی مثال جس کا وعدہ متقیوں سے کیا گیا ہے، اس میں فیہا انہار من ماء غیر آسن، کہ اس میں ایسے پانی کی نہریں ہیں جو کبھی جو ہے بدل نہیں سکتا، اس کا ذائقہ کبھی نہیں بدلے گا، کبھی اس میں کسی طرح سے تبدیلی نہیں آئے گی، کبھی اس میں طرح سے بو نہیں آئے گی۔ وَنَهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ، اور اسی طریقے سے ایسے نہریں ہیں دودھ کی جن کا مزہ، جن کا ذائقہ نہیں چینج ہوگا۔ وَنَهَارٌ مِّن خَمْرٍ لَّذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ، اور شراب کی نہریں جاری ہیں جو پینے والوں کے لیے بہت ہی لذت والی ہے۔ وَنَهَارٌ مِّن عَسَلٍ مُّصَفًّى، اور خالص اوریجنل شہد کی نہریں جاری ہیں۔ تو یہ خوش ذائقہ پانی، یہ شراب کی نہریں، اور یہ جو ہے کیا نام ہے دودھ کی نہریں، اور یہ خالص اور اجنس شہد، یہ سارے مشروب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتیوں کے پینے کے لیے تیار کیے ہیں۔ جیسا جس طرح سے جنتی چاہے اس کو پی سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نہ اس سے روکے گا نہ کبھی ختم ہوں گے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ جب بھی کوئی چیز جنتی اس میں استعمال کریں گے، مان لو نہر میں سے اور دودھ پیا ایک گلاس، فٹ سے ایک گلاس اس میں دودھ آ جائے گا، کوئی چیز کم ہی نہیں ہوگی، کوئی اس میں کمی نہیں آئے گی، فٹ سے وہ چیز، کوئی پھل اس نے توڑ کے کھا لیا جنتی نے، وہ فٹ سے جو ہے اس کی جگہ دوسرا پھل آ جائے گا، تو جو کھائیں گے فوراً وہاں پر موجود ہو جائے گا، اور جس طرح سے چاہیں گے خوب طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دے دے گا، کھانے کے لیے، پینے کے لیے، بیویوں سے ہمبستری کرنے کے لیے، اور ہر طرح سے اللہ تعالیٰ وافر مقدار میں فراوانی اس کی ہوگی۔ اسی طریقے سے جنت کی شراب پینے سے جنتیوں کا نہ سر چکرائے گا اور نہ عقل میں فطور آئے گا۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، دنیا میں آدمی شراب پیتا ہے جو کہ مسلمانوں کے لیے حرام ہے، اور اس شراب کے بہت نقصانات ہیں۔ شراب یہ ام الخبائث ہے، یہ بہت ساری برائیوں اور بیماریوں کی جڑ ہے۔ شراب آدمی پی لیتا ہے، اس کی عقل زائل ہو جاتی ہے، اپنی ماں کو گالیاں، اپنی بہن کو گالیاں، الٹے سیدھے حرکتیں کرنا، برائیاں کرنا، ظلم کرنا، کسی کو بھی کچھ بھی کہنا، تو بہت سارے مسائل کھڑے ہوتے ہیں، اس کی عقل زائل ہو جاتی ہے، اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے، اس کی عقل پر پردہ پڑ جاتا ہے۔ مگر جنتی جنت میں جو شراب پئیں گے تو اس شراب سے ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، نہ ان کے عقل پہ کوئی فرق آئے گا، نہ ان کو جو ہے کسی طریقے سے فطور ان پر طاری ہوگا، نہ کسی طریقے سے ان پر سستی طاری ہوگی۔ تو جنت کی شراب یہ دنیا کی شراب کے نقصانات سے بالکل بری اور پاک ہے، وہ بالکل الگ ہے، اور وہ لذت والی شراب ہے، اس سے نہ کوئی بیماری اور نہ اس سے کوئی نقصان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، سورۃ الواقعہ میں آیت نمبر 19 میں، کہ کسی طریقے سے ان کے عقلوں پر نہ تو فطور آئے گا، اور نہ کسی طریقے سے ان کو کسی طریقے سے سستی، اور کسی طریقے سے ان کے اندر کوئی کمی، عقل اور سمجھ اور شعور کی کوئی کمی آئے گی۔ تو ناظرین کرام، اس طریقے سے یہ اہل جنت کا مشروب ہے۔ تو اس مجلس میں ہم نے جو آپ کے سامنے رکھا ہے ناظرین کرام، کہ جنتیوں کا کھانا اور جنتیوں کا مشروب، انسان کی زندگی میں لذت حاصل کرنے کے لیے یہ دو چیزیں اہم ہیں۔ انسان چاہتا ہے کہ بہتر سے بہتر کھانا کھائے اور بہتر سے بہتر پانی اور مشروب پیے، یہ انسان کی خواہش ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیثوں میں اس کا تذکرہ فرمایا ہے کہ آپ دنیا میں حرام کھانا نہ کھاؤ، آپ دنیا میں حرام طریقے سے غذائیں نہ حاصل کرو، آپ دنیا میں ان چیزوں کو نہ پیو جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بہت پاکیزہ پاکیزہ کھانے اور بہت پاکیزہ پاکیزہ مشروب اللہ تعالیٰ نے آخرت میں تیار کر رکھا ہے۔
क्या ज़रूरत है आपको दुनिया में हराम खाने की, क्या ज़रूरत है आपको दुनिया में हराम पीने की। आप हराम खा करके और हराम पी करके अपने आप को जन्नत की नेमतों से महरूम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने इसीलिए इन चीज़ों का तस्करा किया कि देखो अल्लाह ताला ने किस तरीके से आपके लिए ग़िज़ाएँ तैयार कर रखी हैं, किस तरीके से अल्लाह ताला ने आपके लिए खाना तैयार कर रखे हैं। थोड़ी सी आप पाबंदी करो और थोड़ी सी आप सब्र करो और अल्लाह ताला आपको इसका मुस्तहिक बनाने वाला है। तो नाज़रीन किराम, हमें हराम खानों पीनों से बचना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमाए। हज़ा मा इंदी वल्लाहु ताला आलम, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद वसल्लम तस्लीमन कसीरा।